اور اب رخ کریں گے فیصل آباد کا. پاکستان یوتھ پارلیمنٹ اور لیبر فیڈریشن آف پاکستان کے تعاون سے ضلع کونسل چوک میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے کشمیر بنے گا پاکستان ریلی نکالی گئی. ریلی کی قیادت پاکستان یوتھ پارلیمنٹ ضلع فیصل آباد کی صدر ردا سندھو اور لیبر فیڈریشن پاکستان کے جنرل سیکرٹری میاں محبوب حسین نے کی. ریلی میں پاکستان تحریک انصاف کی رہنما رقیہ ابراہیم, فیصل آباد لارڈ میئر کے تحریک انصاف کے امیدوار رانا زاہد محمود, سماجی کارکن ستارہ رانا, پاکستان یوتھ پارلیمنٹ پنجاب کے صدر ملک وقاص اوان, پاکستان یوتھ پارلیمنٹ پنجاب کے جنرل سیکرٹری فواد حسن کارا, پاکستان یوتھ پارلیمنٹ پنجاب کی سیکرٹری ڈیزاسٹر مینجمنٹ اینڈ کلائمیٹ چینج عفیفہ اسلم, پاکستان یوتھ پارلیمنٹ کے جنرل سیکرٹری عبداللہ خان, سماجی کارکن رانا اعجاز سمیت کثیر تعداد میں مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. اس موقع پر شرکا نے مودی کا پتلا نظر آتش کیا, ہاتھوں میں کشمیری جھنڈے اور بینرز اٹھائے, آزادی کشمیر کے حق میں اور مودی سرکار مرد آباد کے نعرے لگائے, اور عالمی لیڈرشپ مسلم حکمرانوں اور حکومت پاکستان سے اس حوالے سے مؤثر کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا.